बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 19 जनवरी है, दिन है पीर का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। 4 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान का KP ऑपरेशन के हवाले से पैगाम। मैं बंदूक नहीं कलम दूंगा। सोहेल अफरीदी वादी तेहरा के मुतासरीन के साथ इज़हार यकजहती के लिए पहुंचे। क्या विजुअल्स रिपोर्ट हो रहे हैं, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और फिर 8 फरवरी का प्लान क्या होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, आलिया हमजा ने किस किस्म की हिदायत जारी की, और फिर इन तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो लीडरशिप जो बहुत ज़्यादा वोकल थी टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत को जवाब देने की सलाहियत रखती थी, अब एक एक करके इनकी ज़मानतें मनसूख की जा रही हैं। इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और जो 8 फरवरी के हवाले से तहरीक इंसाफ के वर्कर्स की रिजर्वेशन है वो भी आपको बताएंगे। और पीपल्स पार्टी तरमीम से क्या माइनस होगी, MQM क्या हुकूमत छोड़ेगी, क्या खबरें आ रही हैं शहर इक़्तिदार से, ये भी आपके सामने रखेंगे। और फिर गुल प्लाजा मैदान जंग, मुतासरीन के लवाहिकीन जो हैं वो कंटेनर्स पर चढ़ गए और वहाँ से क्या खबरें रिपोर्ट हो रही हैं, ये भी आपको बताएंगे। और अब तक कितने अफराद इस साहने की नज़र हुए और कितनी डेड बॉडीज़ को रिकवर किया जा चुका है, इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे दोस्तों। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक शॉर्ट फॉर्मेट डॉक्यूमेंट्री चैनल हमने बनाया। मकसद ये है कि ऐसे मौज़ूआत जिन्हें हम रेगुलर अपने वीलॉग में जगह नहीं दे सकते, इसे आप जाकर इस अलग से प्लेटफॉर्म में देख सकें और आपसे सपोर्ट कीजिएगा। दोस्तों, अलीमा खान ने 2 बड़ी साजिशों को बेनकाब किया बल्कि नाकाम कर दिया है। एक मुज़ाकरात के हवाले से और दूसरा अडयाला के बाहर बहने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो कोशिश कर रहा है कि किसी तरह इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए। उन लोगों को जवाब दिया जो इमरान खान के नाम पर वोट लेकर पार्लियामान तक तो पहुंचे, लेकिन इमरान खान के बयानी का बोझ उठाने की वो सलाहियत नहीं रखते या जानबूझ के उठाना नहीं चाहते। अब ये 2 साजिशें क्या थी ये भी मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन उससे पहले 26 नवंबर जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने फैसले दिए। दीगर केसेस में सर, एक तो बहुत सारे आज लोगों की ज़मानतें जो हैं उन्हें कैंसिल किया गया। 7 के करीब दरखास्तें मुख्तलिफ कायदीन की थी जिन्हें रद्द किया गया। उमर अयूब की ज़मानत कबल गिरफ्तारी की 8 दरखास्तों को खारिज किया गया है अदालत की तरफ से। इसके साथ साथ जरताज गुल जो बहुत ज़्यादा वोकल रही हमेशा से, उनकी ज़मानत की 7 दरखास्तें अदालत की तरफ से खारिज कर दी गई। इसके साथ साथ शिबली फराज और आलिया हमजा की भी 5 से ज़ायद ज़मानत की दरखास्तें जो है खारिज कर दी हैं। इनकी तरफ से ये मौक़िफ़ अपनाया गया था कि हाजिर इस्तिस्ना की दरखास्तें जो उन्होंने दी उनको भी रद्द किया गया और ये अहकामात अदालत की तरफ से जो हैं वो जारी किए गए। अदालत ने मुल्ज़मान की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्तों पर जो महफूज फैसला था वो सुनाया। अब अलीमा खान अदालत के बाहर मीडिया से उनका इंटरेक्शन हुआ तो लोगों ने उनसे सवाल किए कि मैडम, ये जो मुज़ाकरात का मामला है इसे आप कैसे देखती हैं? अलामा राजा नासिर अब्बास और फिर महमूद खान अचकज़ई की एक 8 फरवरी की कॉल है, तो क्या मुज़ाकरात के लिए किसी ने अप्रोच किया? क्या मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे? दोस्तों, एक बात आपने जब तक ये हुकूमत कायम है ना, आपने याद रखनी है, और जब तक इमरान खान जेल में, जब भी इमरान खान ने जेल से बैठकर किसी भी एहतजाज की कॉल दी है ना, तो हुकूमत, इस्टेब्लिशमेंट, सब लोगों ने मिलकर ये कोशिश की कि किसी तरह ये एहतजाज की कॉल वापस हो जाए और हम बैठ के बात करते हैं। मैं आपको ना 2-3 एग्जाम्पल्स आपके सामने रख देता हूँ। जब 26 नवंबर से पहले और 26 नवंबर की रात और फिर 26 नवंबर की सुबह लोग जब डी चौक की तरफ बढ़ रहे थे तो बैरिस्टर गौहर और इन जैसे कई पार्टी के अंदर जो प्रॉक्सीज हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने हुकूमत से राब्ते शुरू कर लिए। अब उनका ये ख्याल था कि ये राब्ते शायद इमरान खान की रिहाई के लिए हो रहे हैं, लेकिन ये राब्ते इमरान खान की रिहाई के लिए नहीं हो रहे थे बल्कि हुकूमत को फैसिलिटेट किया जा रहा था। बैरिस्टर साहब जहाज में बैठे और चले गए अडयाला, और बैरिस्टर गौहर के साथ भी यही मामला थे, और वो इस फ्रंट से इमरान खान तक पैगाम पहुंचा रहे थे कि खान साहब हम कहीं और चले जाते हैं, हमें हुकूमत की बात माननी चाहिए। लेकिन हुकूमत कह रही थी कि आप इसको कैंसिल करें, धरना कहीं और दें और फिर हम आपसे बैठकर बात करेंगे। इसमें इमरान खान की रिहाई केसेस, ये मामला बैरिस्टर गौहर की तरफ से कभी उठाए ही नहीं गए। दूसरी चीज़, जब भी इस तरह की कॉल्स आई तो हुकूमत क्या करती है, मुज़ाकरात की बात शुरू कर देती है। 3-4 लोगों को, डॉक्टर्स को, इंजीनियर्स को, अपने जो प्यार करने वाले मुहिब वतन जो शख्सियात हैं, पाकिस्तान के खैर खाहों का ग्रुप और न जाने कितने ग्रुप्स हैं, उनको एक्टिव कर दिया जाता है जो इमरान खान को मनाने के लिए और एक उम्मीद जगाते हैं कि अगर आप हमारे से बात करेंगे तो हम कोई रास्ता निकाल सकते हैं, लिहाजा खामोश हो जाएं।
اور کوئی راستہ نکلے گا, ان کو کہیں گے گھر چلے جائے. تو سر یہ ڈسٹریکشن ہے. علیمہ خان نے آج اس کو واضح کر دیا کہ یہ ڈسٹریکشن ہے. 8 فروری کی کال, محمود خان اچکزئی کی کال اور مذاکرات کی باتیں ڈسٹریکشن کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. دوسری چیز, آج علیمہ خان سے یہ بھی سوال ہوا, کیونکہ محمد علی خان صاحب نے پارلیمان کے باہر کھڑے ہو کر ان سے جب سوال کیا گیا کہ آپ جاتے کیوں نہیں ہیں اڈیالہ, آپ بہنوں کے ساتھ کھڑے کیوں نہیں ہوتے. اس شخص کو یہ چاہیے تھا کہ اڈیالہ جہاں پر لوگ واٹر کینن کا سامنا کرتے ہیں سخت سردی میں اور مشکل حالات ہیں, سارا دن بغیر کسی لالچ کے, بغیر کسی عہدے کے بہنوں کے ساتھ کھڑے ہیں, پارٹی کے ورکرز ہیں, تو ہم ایسے لوگوں کے بارے میں اور ایسے لوگوں کی قربانیوں کے بارے میں کم از کم اگر جان نہیں سکتے تو بات نہ کریں. تو انہوں نے کہا جی اپنی خفگی مٹانے کے لیے اور شرمندگی سے بچنے کے لیے انہوں نے کہا کہ ٹک ٹاک لوگ بنانے کے لیے جاتے ہیں, تو ٹک ٹاک بنانے والوں سے میں بہتر ہوں کیونکہ میں عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہوں. علیمہ خان نے محمد علی خان کی بات کا جواب دیا. اب یہ محمد علی خان صاحب آپ سن لیں اور آپ کے بارے میں علیمہ خان کیا کہتی ہیں کہ علی محمد خان نے کہا کہ ہم اڈیالہ کے باہر ٹک ٹاک بنانے نہیں جاتے. علیمہ خان نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ اڈیالہ کے باہر 12 سال کے بچے بھی ٹک ٹاک بناتے ہیں, آج ٹک ٹاک آپ سے آگے نکل چکا ہے. تو علی محمد خان, اگر آپ میں ذرا سے بھی شرم ہوگی نا تو آپ پاکستان تحریک انصاف کو خیر بات کہیں گے یا اپنے اس فعل کے اوپر معافی مانگیں گے جو آپ نے بہنوں کے ساتھ کیا. یہ بہنیں کوئی سیاست کرنے نہیں آئی, لیکن ان کی تم نے جو سٹرگل ہے اس کو بھی صفر کرنے کی کوشش کی. اگر تم نہیں جا سکتے کہو کہ میں عمران خان کے بیانی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا, میں صرف کچھ لوگوں کے ساتھ کسی حد تک تعاون کر سکتا تھا اور میری ہمت جواب دے گئی, لہٰذا اب مجھے پاکستان تحریک انصاف سے الگ کر دیجیے, بات ہی ختم ہو جائے گی. لیکن آپ عمران خان کے نام کے اوپر, عمران خان کے نظریے کے اوپر سیاست کرتے ہیں, اس کا جواب آج آپ کو گھر سے ملا ہے. دوسری چیز, لوگ عمران خان کی قید تنہائی کا پوچھتے ہیں. سوال تو یہ ہے کہ عمران خان قید میں کیوں ہے, عمران خان کے گرد ہر چیز گھوم رہی ہے. جب عمران خان کو قید رکھ کر آپ نے 26ویں اور 27ویں ترمیم کے ذریعے اپنے مقاصد حاصل کر لیے, تو پھر عمران خان آج قید کیوں ہیں؟ ہم کھڑے ہیں, جیل میں ڈالنا ہے ڈال دیں, ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. آپ جو مرضی پلان بنا لیں, پلان صرف اللہ کا ہی چلتا ہے, آپ لوگ ڈرے. عمران خان کا اللہ پر ایمان ہے, عمران خان جیل میں دیواروں سے باتیں نہیں کرتے, قرآن پاک پڑھتے ہیں. لوگوں نے یہ بھی کہنا شروع کر دیا تھا کہ خان صاحب جو ہے وہ جیل میں باتیں کرتے ہیں اور دیواروں سے انہوں نے باتیں جو ہیں وہ شروع کر دی ہیں. ہمارے کچھ جو صحافی دوست ہیں برطانیہ سے رپورٹ کر رہے ہیں اور باہر, انہوں نے بلکہ یہ تھیوری سمجھائی ہے کہ عمران خان دیواروں سے باتیں اس لیے کرتے ہیں تاکہ وہ جو قید تنہائی کا انہیں احساس نہ ہو اور وہ ٹریک کے اوپر ہیں. یہ لوگوں کا خیال تھا, حالانکہ ایسا نہیں ہے. آج علیمہ خان نے بھی بتا دیا کہ وہ دیواروں سے باتیں نہیں کرتے, وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں. دیکھیں یہ جو قرآن مجید فرقان حمید, جب آپ اپنے آپ کو اس کتاب کے ساتھ جوڑتے ہیں نا, جو تعلق قائم کرتے ہیں, تو راستے کچھ اور کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ دنیاوی راستے نہیں ہیں. پھر انسان دنیا کو ایک ڈیفرنٹ اینگل سے دیکھتا ہے اور آپ کی وہ جو سوچ ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے. آپ کو ایک نیا راستہ, ایک نئی جستجو مل جاتی ہے. عمران خان بھی جب قرآن پاک کی تلاوت قید تنہائی میں آپ کے ارد گرد جو ہے وہ جلوت نہیں بلکہ خلوت ہے, دیواریں ہیں, آپ ہیں, آپ کا رب ہے, کتاب ہے, اور کتاب سے آپ جب جڑ جاتے ہیں تو پھر وہ راستے کھل جاتے ہیں. پھر کسی کو کوئی دنیا کی اور جو اس کے خلاف سازشیں جس طرح سے خان صاحب کے حالات ہیں, پھر اسے کوئی فکر نہیں رہتی, کیونکہ آپ کے سامنے حقیقتیں ایک نئے انداز میں کھل کر آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو عمران خان کے حوالے سے جو لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ وہ دیواروں سے باتیں کرتے ہیں, اور تو اس کا جواب بھی آج علیمہ خان نے دے دیا. اور دوستوں آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ سہیل افریدی کا باڑہ کا دورہ ہے جی, اور وہ مختلف علاقوں میں جا رہے ہیں جہاں پہ آپریشن ہو رہا ہے. اس سے پہلے انہوں نے جو اسٹریٹ موبلائزیشن کا جو سلسلہ شروع کیا اس میں آپ کو ان کی اپیرنس نظر آئی. تو سہیل افریدی نے پاکستان تحریک انصاف کی اس پوری جو تحریک تھی اس کے اندر ایک نئی جان ڈال دی ہے. لوگوں کو ایک امید ضرور پیدا ہوئی, اور ان لوگوں کی سازشوں کو سہیل افریدی نے کم از کم ناکام بنا دیا ہے, جو پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کو, ایک نظریے کو ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ دن رات کام کر رہے تھے. تو سہیل افریدی کے کم از کم آنے سے یہ ضرور ہوا کہ ان کی جتنی بھی سازشیں تھیں وہ صفر ہو گئی اور پروپیگنڈا نے کام ہو گیا. اب سہیل افریدی کے خلاف سر ایک پروپیگنڈا یہ ہو رہا ہے, وہ کیا ہے؟ کافی دنوں سے مخصوص صحافی اور اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے جو سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں, وہاں سے ایک پروپیگنڈا یہ کیا جا رہا ہے کہ سہیل افریدی نہ تو وادی تہرا جا رہے تھے اور نہ ہی انہوں نے ان علاقوں میں گئے جہاں پہ آپریشن ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کچھ ان کی مرضی کے مطابق ہو رہا ہے. تو سہیل افریدی نے کہا کہ اچھا, کیونکہ آپ ایک ورکر ہیں, آپ لڑنے سے نہیں ڈرتے, آپ نے سٹرگل کی, آپ اس مقام پہ ایک
जद्दोजहद के बाद पहुंचे, तो आपको मालूम है कि ये तमाम रास्ते कहाँ से शुरू होते हैं और कहाँ ख़त्म होते हैं। तो आपको उसी की ज़ुबान में जवाब दिया और आप पहुंच के उन इलाकों में ख़वातीन से बात कर रहे हैं, बच्चों से बात कर रहे हैं, फैमिलीज़ के साथ आपने अपने आप को कनेक्ट किया, तो उन लोगों का जो प्रोपेगेंडा था वो ख़त्म हो गया। इलाके लोगों को भी उनके खिलाफ भड़काने की कोशिश की गई, और ये सब कुछ सूबाई हुकूमत की मर्ज़ी से हो रहा है, क्योंकि नकल मकानी करने वालों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। तो ये एक कन्फ्यूजन जो है वो ज़रूर की गई। अब दूसरा प्रोपेगेंडा सुहेल अफरीदी के खिलाफ क्या था? सुहेल अफरीदी दीगर इलाकों में जाते हैं, लाहौर और कराची के दौरे भी करते हैं, लेकिन वो शोहदा के घर नहीं जाते। दो चीज़ें कही गई, एक तो लोगों को इस्तेमाल करो सुहेल के खिलाफ, दूसरा लाहौर कराची का दौरा तो तुम कर लेते हो। याद होगा जब ये कराची गए एक वर्कर की ताज़ियत के लिए, तभी ये प्रोपेगेंडा किया गया। तो उस वक्त भी सुहेल अफरीदी ने वापस आकर इन इलाकों का दौरा किया, शोहदा के जनाजों में शिरकत नहीं करते, ये भी प्रोपेगेंडा किया गया। तो फिर आप उनके जनाजों में भी गए। सुहेल अफरीदी साहब ने खिताब करते हुए कहा इस बाड़े के जो दौरे के दौरान कि आप बंदूक की नोक पर ज़बरदस्ती हमारे घरों से आप हमें निकालते हो, लेकिन हम तो बंदूक नहीं उठा सकते। बंदूक की जगह हम अपनी कौम को कलम देंगे। आप लोगों का जंग जो आप हमारे ऊपर मुसल्लत कर रहे हैं, हम इसका भी ज़रूर आपको जवाब देंगे। अब हो क्या रहा है पाकिस्तान में? तो ये बहुत ही संजीदा नौयत के सवालात हैं, जिसका जवाब सिर्फ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पास है। जब भी ये ऑपरेशंस का फैसला किया जाता है, उसमें पाकिस्तान की किसी भी हुकूमत को शामिल नहीं किया जाता। कारगिल की जो जंग थी, उसकी अगर आप आज तारीख उठाकर देखें तो बहुत सारे फैसले ऐसे थे जो उस वक्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट या मिलिट्री क़यादत ने किए, उसका सिविल हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं था। ये हमेशा हर दौर में हुआ। पाकिस्तान में एक बड़ी जंग हमारे ऊपर मुसल्लत की गई और दुनिया एक नए जोन में जा रही थी, तो उस वक्त भी पाकिस्तान ने डॉलर्स के लिए क्या किया? आपने अपने लोगों के खिलाफ एक जंग शुरू कर दी। मुशर्रफ साहब डॉलर ले रहे थे, ड्रोन हमले करवा रहे थे, और हम पूरा ये खित्ता जो था वो एक जंग की लपेट में आ गया, जिसकी कीमत आज भी हम अदा कर रहे हैं। तो आपकी हर दौर में पॉलिसीज़ आपकी मर्जी की होती हैं और मुसल्लत आप कर देते हैं, या उसको थोप दिया जाता है पाकिस्तान की सिविल हुकूमतों के ऊपर। आज जहाँ जहाँ भी ऑपरेशन हो रहे हैं, मौजूदा हुकूमत इनकी प्रॉक्सी तो ज़रूर है और उनका चेहरा भी है और उनकी मर्ज़ी भी शामिल होगी, लेकिन KPK के अंदर ये हुकूमत आपके साथ नहीं है, इन ऑपरेशंस के ख़िलाफ़ खड़ी है। क्योंकि मरकज़ में आपकी हुकूमत, आपके प्यार करने वालों की हुकूमत, तो फिर उनकी मर्ज़ी चलेगी। तो मरकज़ की हुकूमत की मर्ज़ी और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी, यानी वो एक पेज पर है। और अगर KP हुकूमत वहाँ पर कोई उनके साथ खड़ा है, तो वो आवाम के साथ आपको सुहेल अफरीदी साहब जो है वो नज़र आएंगे। कैंप में सर एक शख्स से जब मुलाकात हुई तो वही कहता है कि इमरान खान का ऑपरेशन के हवाले से 2004 से जो बयानिया, आज भी हमारा वही बयानिया है, और ना हम किसी ऑपरेशन के हक़ में और ना हम इसकी आपको इजाज़त देते हैं। सुहेल अफरीदी बाड़ा में स्पेशल ब्रांच के शहीद एहलकार क़य्यूम अफरीदी के सर घर गए और फिर उन्होंने क़य्यूम अफरीदी के लवाहिकीन से फातह खानी की और शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ भी की और शहीद के बच्चों को भी मिले। यानी जो प्रोपेगेंडा सुहेल अफरीदी के हवाले से किया जाता है ना कि ये शोहदा के घरों में नहीं जाता, ये उन इलाकों में नहीं जा रहा और वहाँ पे लोगों को बताया जाता है कि इनकी मर्ज़ी से हो रहा है, तो इस प्रोपेगेंडे को भी आज सुहेल अफरीदी ने बड़ी महारत के साथ जो है बेनकाब किया। दोस्तों, एक मरहला तय हो गया है, अचकज़ई साहब की नोटिफिकेशन का दूसरा मरहला भी बाकी है और इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा आज बातचीत भी हुई। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की बतौर सेनेट के अपोजिशन लीडर, आज उनका खिताब उन्होंने सिंध बार से खिताब करते हुए पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम दिया। वो ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट मुकम्मल तौर पर जंगी और अस्करी ताकत के रास्ते पर चल पड़ी है। नतीजा ये है कि आज पाकिस्तान के अंदर ही जंग की कैफियत पैदा हो चुकी। 2 सूबों में अमली तौर पर जंग जारी है। खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन पर ऑपरेशन किए जा रहे हैं। 70,000 से ज़ायद पाकिस्तानी पहले ही जाने कुर्बान कर चुके। हमें घरों से बाहर निकलना होगा। 8 फरवरी हमारे लिए एक नहायत अहम दिन है। 8 फरवरी को पूरे पाकिस्तान को बाहर निकलना होगा। अगर हम घुट घुट कर मरेंगे तो ये हमें मारते रहेंगे। याद रखें, तमाम मसाइल का हल एक ही है कि अवाम का बाहर निकलना। हमारी असल ताकत एटम बम नहीं, हमारी असल ताकत आवाम का इत्मीनान है, जो निज़ाम पर होना चाहिए, जो निज़ाम के ऊपर नहीं है। दोस्तों, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब तो अपने तौर पे कोशिश कर रहे हैं और 8 फरवरी का प्लान भी दिया जा रहा है। आली हमजा ने इस हवाले से कुछ हदायत जारी की हैं, लेकिन इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो 8 फरवरी का प्लान और उसके बाद की सूरत हाल। क्या धरना होगा? 8 फरवरी के बाद लोग एहतजाज करने के लिए निकलेंगे, वो 1 दिन का होगा, 2 दिन का होगा, उसके बाद क्या अचीव किया जाएगा? इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई लाएमल जो वो नहीं दिया। लेकिन आलिया हमजा ये ज़रूर कहती हैं कि तमाम MNS, MPS, टिकट होल्डर्स, ज़िली, तहसील और यूनियन कौंसिल सतह के अहदेदारान
फौरी तौर पर मुतहरिक हों, हर सतह पर बाकायदा मीटिंग से इनेकाद किया जाए और रोज़ाना की बुनियाद पर अवामी राब्ता मुहिम के तहत कम अज़ कम 1 से 2 घंटे आपने स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो मोबिलाइजेशन ज़रूर करनी है। आम आवाम के वीडियो बयानात रिकॉर्ड किए जाएं जिनमें 8 फरवरी के एहतजाज और वोट की चोरी के खिलाफ आवाज़ बुलंद की जाए, जबकि फॉर्म 45 रखने वाले MNAs और MPs उम्मीदवारान फौरी तौर पर पैगाम देते हुए वीडियोस जारी करें। 8 फरवरी को मैंने वोट इमरान खान को दिया, मेरा वोट चोरी हुआ और हर टिकट होल्डर की वीडियो जो है वो शिरकत लाजमी होगी। चैम्बर ऑफ कॉमर्स, वकला, ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशंस, तंजीमें, किसान तंजीमें, इन सबसे आप राब्ते में आएँ और एक स्ट्रीट मोबिलाइजेशन की बात की जाए। देखें, ये सब कुछ बिल्कुल ठीक है। ऐसा लगता है ये कि शायद ये कोई क्लास रूम में होमवर्क दिया जा रहा है डिसिप्लिन कायम करने के लिए। तहरीकें सर इस तरह नहीं चलती। जिसमें जज्बात नहीं होते, जिसमें जुनून नहीं होता, वो तहरीक कामयाब कभी नहीं होती। पंजाब के अंदर इस मकाम पर तहरीक इंसाफ को पहुंचाने में हमाद अजहर जैसे लोगों का हाथ है, मियां असलम इकबाल जैसे लोगों का हाथ है। वो लोग जो पंजाब के अंदर इमरान खान के नजरिए के साथ डट के नहीं खड़े थे, रूपोश हो गए, भाग गए। आज ये हालात मुल्क के अंदर पंजाब में जो बने, इनकी वजह से फस्तायत है, जुल्म हो रहा है, लोगों को उठाया जाता है, कॉर्नर मीटिंग्स के ऊपर धावे बोले जाते हैं। इलाके की जो पुलिस है वो उनके पास लिस्टें मौजूद हैं कि कहाँ पर इनकी कॉर्नर मीटिंग्स होती हैं, उनको उठा लिया जाता है। स्टैंडिंग ऑर्डर्स हैं कि आपने हर जगह पे क्रैक डाउन करना है और अगर किसी इलाके में तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हमें नज़र आ गए तो उस SHO को नहीं छोड़ा जाएगा, कार्रवाई होगी। ये सब बातें मौजूद हैं। लेकिन आपके पास इतने सारे ओकेजन्स, मौके, अपॉर्चुनिटीज़ आई, लेकिन आपने जानबूझकर एक एक को गवा दिया। आज अगर कोई कहता है ना कि हालात मुश्किल थे, हालात मुश्किल ज़रूर थे, लेकिन आपने उन्हें मज़ीद मुश्किल बना दिया और खामोशी इख्तियार कर ली। एक इस तहरीक के साथ सर जुल्म ये हुआ कि ये जो काम आप कर रहे हैं ना, बिल्कुल ठीक है, मेक श्योर किया जाए कौन आ रहा है कौन नहीं जा रहा, चेक एंड बैलेंस होगा। लेकिन तहरीक कभी ऐसे नहीं चलती। तहरीक जो है वो जज्बों से चलती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जिसको मोबिलाइज़ आपने करना है वो तो मौजूद है, लेकिन वो क़यादत कहाँ है जो पंजाब के अंदर इनको लेके निकलेगी? वो क़यादत हमें कहीं नज़र नहीं आती। और अनफॉर्चुनेट ये इसलिए हो गया कि हमाद अजहर जैसे लोगों ने ये सारा उनका किया धरा है और पार्टी आज आपके सामने जो है उसकी क्या पोजीशन है। लेकिन इसके बावजूद लोगों की एक बड़ी तादाद निकलने के लिए तैयार है। देखें, सुहेल अफरीदी लाहौर गया, सबसे बड़ी मिसाल आपके सामने। लोगों को पता था कि हमें गिरफ्तार किया जाएगा, लेकिन लोग निकले। सुहेल अफरीदी गया लाहौर और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में, लोगों ने उसको वेलकम किया, सरगोदा में उसका वेलकम हुआ। तो लोग निकलने के लिए तैयार हैं। उन्हें सिर्फ लीडरशिप नज़र आनी चाहिए, रास्ता नज़र आना चाहिए। मुझे याद है 26 नवंबर को जब पंजाब से काफ़िले चले तो लोगों ने यहाँ पे हमें फ़ोन करके बताया कि फैसलाबाद के अंदर जो हमारे अपने टिकट होल्डर्स हैं, जो लोकल क़यादत है, उनकी तरफ से कोई अहकाम जारी नहीं किए गए। लोग जाने के लिए तैयार हैं, लोग वहाँ पे इकट्ठे होने के लिए तैयार हैं, लेकिन मदद जो है ना, ये आपको उन प्रॉक्सीज की तरफ से इस निज़ाम को सपोर्ट करते हुए लोग नज़र आएंगे। ये मदद उनको दे रहे हैं, ये तहरीक इंसाफ के साथ मदद आपको नज़र नहीं आती। यानी अंदर से लोग जो है तहरीक को कमज़ोर कर रहे हैं। दोस्तों, ये सबसे अहम सवाल ये है कि 8 फरवरी को आप क्या अचीव करेंगे? धरना दिया जाएगा, धरने के बाद कितने दिन आपने बैठना है, उसकी तैयारी क्या हो रही है? डी चौक पहुंचने के बाद एहतजाज होगा, एहतजाज करेंगे, कितनी देर करेंगे? डी चौक पहुंचना भी है, नहीं पहुंचना, बाहर निकलना है, सड़कें ब्लॉक करनी, कब तक ब्लॉक करनी है? तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सर संजीदगी के साथ तमाम सवालों के जवाब देने चाहिए। और अगर आप ये नहीं कर सके तो फिर अनफॉर्चुनेटली हमने 26 नवंबर भी देखा, हमने उससे पहले भी 2 दफ़ा अली अमीन गंडापुर को आते हुए देखा। अगर अब एक हिकमत अमली के साथ, यानी मज़ाहमत और मुज़ाकरात, मज़ाहमत करने के लिए लोग सड़कों पर और फिर उसके बाद मफाहमत या मुज़ाकरात की मेज़ तक लाने के लिए आप क्या करेंगे? ये तमाम चीज़ें, इसका होमवर्क जो आपको करना पड़ेगा। ये ना हो कि हम 8 फरवरी को सुन रहे होंगे, शाम को बैठकर यहाँ पे तज्ज़िये कर रहे हों कि लोग तो निकले, लोग बैठ भी गए, लेकिन अब मुज़ाकरात जो सेकंड फेज़ था उसे कैसे अचीव किया जाएगा? सुहेल अफरीदी अगर लोगों को मोबिलाइज़ करने में जिस तरह से वो बड़ी खूबसूरती से लोगों को लेकर चल रहे हैं, कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह। और 8 फरवरी को होगा भी सिलसिला जमहूरियत के लिए, लेकिन उसके बाद क्या होगा, ये सबसे अहम सवाल है। और फिर ये भी हमें याद रखना चाहिए कि कहीं ये ना हो कि स्ट्रीट मोबिलाइजेशन को इस्तेमाल किया जाए, एक मकाम पे लाके आप उन लोगों को बिठा दें और मुज़ाकरात वाली पार्टी जो है वो कुछ ऐसे मुज़ाकरात करके उठ जाए जिसका इमरान खान की रिहाई से या मुकदमात से या जमहूरियत की बहाली से या मैंडेट चोरों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन से कोई ताल्लुक नहीं है। हो सकता है ना कि सुहेल अफरीदी पूरा जोर लगाकर डी चौक पहुँच जाए और जहाँ भी उसकी मंजिल है, अडयाला या जहाँ भी आपने पहुँचना है, उसके बाद जो मुज़ाकराती टोला है वो बैठ कर
طاقتوں سے حکومت سے بیٹھ کر کچھ مذاکرات کر لے. اس بارے میں بھی پاکستان تحریک انصاف کو ضرور سوچنا چاہیے, اور اچکزئی صاحب کے اوپر ایک بہت پریشر ہوگا, انہیں بھی کوئی راستہ جو ہے اب دیکھنا پڑے گا. اور جو مذاکرات کی بات وہ کر رہی ہیں علیمہ بیوی بھی, اس حوالے سے اچکزئی صاحب کا رول جو ہے وہ انتہائی اہم ہو گیا ہے. اور دوستوں آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ ایم کیو ایم کا حکومت چھوڑنے کا اعلان. اب یہ اس قسم کی دھمکیاں دیتے رہتے ہیں لیکن اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. ڈاکٹر فاروق ستار یہ کہتے ہیں کہ عید کے بعد ترامیم آ رہی ہیں, اس میں ہماری شکیں بھی شامل ہیں. احسن اقبال نے ہمیں لکھ کر دیا ترامیم صرف ٹیبل ہو جائیں, پیپلز پارٹی کے بغیر بھی پاس ہو جائیں گی. انہوں نے مزید کہا کہ ورنہ ہم حکومت کو چھوڑ دیں گے. اب یہ ترامیم کیسے پاس ہوں گی, یہ سب سے اہم چیز ہے, کیونکہ 2/3 اکثریت آپ کو چاہیے آئین کے ترامیم کے حوالے سے. اور اگر آپ ایسی ترامیم کروانے جا رہے ہیں جس میں پیپلز پارٹی, آئی ڈونٹ نو ایم کیو ایم والے کس بنیاد کے اوپر یہ بات کر رہے ہیں. مائنس عمران خان تو آپ کیا کرتے تھے لیکن وہ نہیں ہو سکا. اب مائنس زرداری یا مائنس کسی اور کی اگر آپ بات کر رہے ہیں تو آپ کے پاس ایسی کون سی گدڑ سنگھی ہے جو سب کچھ کرنے میں آپ کامیاب ہو جائیں گے. کیونکہ جو آپ کے پنجاب کے گورنر صاحب ہیں یا پھر بلاول زرداری, جب اپنی والدہ کی برسی کے موقع پر جو خطاب تھا بھائی صاحب کا, وہ بھی انہوں نے پاکستان کے فیلڈ مارشل اور پاکستان کی افواج سے اس کا ذکر کیا, آغاز کیا. تو تعریفیں تو سر وہاں پہ ہو رہی ہیں, اور پورا جو اس وقت جو ہے کام جو ہے وہ زور و شور سے جاری ہے کہ کسی طرح ہم ان کو منانے میں کامیاب ہو جائیں, یا ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور حکومت ہمارے حوالے ہو جائے. لیکن ایم کیو ایم جو پارٹی کو چھوڑنے کی بات کر رہی ہے, اس سے پہلے بھی انہوں نے بہت ساری دھمکیاں دی. آپ کو یاد ہوگا کہ جس پارٹی سے فاروق ستار صاحب کا تعلق ہے, ان کا لیڈر بھی اسی طرح کیا کرتا تھا کہ آج کے بعد میرا کوئی تعلق نہیں ہے, اور سامنے ڈرامہ شروع ہو جایا کرتا تھا. اگر آپ کو یاد ہو, لوگ رونا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی ہمیں چھوڑ کے مت جائیں, بھائی آپ کی بڑی ضرورت ہے, اور اس کے بعد وہ پھر اعلان کرتے تھے رابطہ کمیٹی اور وغیرہ وغیرہ, اس وقت جو بھی ان کی باڈی تھی. تو یہ جس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, انہوں نے ماضی میں بھی اس طرح کے بہت سارے ڈرامے جو ہیں وہ کیے ہیں. تو اس میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے چیئرمین سینٹ کو ایک خط لکھ دیا ہے, اور پی ٹی اے کے پارلیمانی لیڈر سینیٹر علی ظفر نے چیئرمین سینٹ کو خط لکھا, اور خط میں کہا کہ علامہ راجہ ناصر عباس کو اپوزیشن لیڈر کو ایوان میں مقرر کیا جائے, اور علامہ راجہ ناصر عباس کو نامزد کیا گیا نوٹیفیکیشن فوری طور پر جاری کیا جائے. اہم سوالات سر یہ ہیں کہ ایاز صادق صاحب ویسے تو بڑے جمہوری بنتے ہیں, پارلیمنٹ کے اوپر حملہ ہوا, انہوں نے کتنی گرفتاریوں کے متعلق تحقیقات کروائی, آج تک تحقیقات نہیں ہو سکی. کتنے پروڈکشن آرڈر جو ہے وہ جاری کر چکے ہیں. اور پھر جب یوسف رضا گیلانی صاحب جو بھی بہت جمہوری بننے کی بات کرتے ہیں, ان کے بچے ٹیوشن پڑھاتے رہے کہ ووٹ کیسے چوری کرنا ہے, تو کیا وہ لوگ کبھی یہ کر سکیں گے؟ آج تک جو چودھری اعجاز صاحب ہیں, ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کر کے انہیں سینٹ میں نہیں لا سکے. تو کیا یہ دوبارہ ممکن ہوگا؟ دیکھنا ہی ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ محمود خان اچکزئی والا معاملہ اگر یہ نواز شریف سے نہیں جڑا ہوا تو آپ نے نظر رکھنی ہے علامہ راجہ ناصر عباس کے اوپر, کیونکہ علامہ صاحب کا اگر نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا تو پھر یہ جڑا ہوا ہے, اور اگر ہو جاتا ہے تو پھر یقیناً یہ معاملہ وہاں پہ آپ کو اس سے جڑا ہوا نظر نہیں آئے گا. چونکہ محمود خان اچکزئی کے بارے میں جو نون لیگ کے حلقے ہیں وہ یہ ضرور بتاتے ہیں کہ پچھلے 20 برسوں سے ان کا تعلق ہے, دوست ہیں, ایک دوسرے سے بات بھی کرتے ہیں, اور ایک طرح سے پراکسی وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو کوئی تنقید کر سکتا ہے, ہم تو نہیں کر سکتے, اجازت ہی نہیں ہے ہمیں. جب ہم نے اپنے حکومت مرکز میں اور پنجاب میں ہمیں حکومت وہ دیں گے تو پھر ہمارے پاس تو یہ لائسنس نہیں ہے تنقید کرنے کا, کیوں نہ ہم کسی اور سے ہی کام کروائیں. تو اچکزئی صاحب کا نوٹیفیکیشن ہونا اوبویسلی اس میں یہ ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. مسٹر گوہر نے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں جو شرکت ہے وہ عمران خان سے ملاقات سے مشروط کر دی ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم پر شدید تحفظات ہیں, اور جوڈیشل کمیشن اجلاس میں پہلے بھی شامل نہیں ہونا چاہتے تھے کہ جو بھی ججز آئیں وہ اس طریقہ کار کا حصہ رہیں اور اپنا موقع پیش کر سکیں. 27ویں آئینی ترمیم اور نئی عدالت بنی تب سے اب تک عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی, اور عمران خان سے ملاقات ہوگی تو ان سے گفتگو کے بعد ہم معاملات کو آگے بڑھا سکتے ہیں. اب یہ معاملات آگے بڑھیں گے یا نہیں بڑھیں گے, آپ کو یہ باتیں بہت پہلے کرنی چاہیے تھی گوہر صاحب, جو آج آپ یہ باتیں مشروط کر رہے ہیں. دوسری طرف ایک اور بھی کام ہوا کہ شیر افضل مروت بامقابلہ شفیع جان یہ ایک شو میں بیٹھے ہوئے تھے, تو شفیع جان یہ کہتے ہیں کہ ایک مخصوص ٹولہ سہیل افریدی کے خلاف مہم چلا رہا ہے. شیر افضل مروت پر عمران خان کا ہاتھ تھا تو کراؤڈ پولر تھا, ابھی ہاتھ نہیں ہے تو شیر افضل مروت زیرو گیا. یہ بات بالکل درست ہے. آج سہیل افریدی کے بارے میں عمران خان کہہ دیں کہ
یہ ہمارے مقاصد کو پورا نہیں کر سکا. تو آج میرا خیال ہے کہ سہیل افریدی کے حوالے سے بھی لوگوں کی یہی رائے ہوگی جو علی مین گنڈا پور کے حوالے سے تھی, کیونکہ لوگ دیکھ رہے ہوں گے. تو یہ بات بالکل درست ہے. تو شیر افضل مروت صاحب جو بات کیا کرتے تھے کہ اسلام آباد کی سڑکوں پہ اگر کوئی لوگ نکال سکتا ہے, عوام کو نکال سکتا ہے, تو وہ میں ہوں. ہم نے اس کا ایک جھلک بھی دیکھی, لیکن اس کے بعد کتنی ریلیاں انہوں نے کی اور کس طرح سے عمران خان کے نام کے بغیر یہ سروائیو کر سکے. ان کے پاس کوئی دوسری نہ سوچ ہے, نہ رائے ہے, اور نہ ہی کوئی نظریہ ہے. اب یہ ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر چونکہ عمران خان پہ تنقید کرتے ہیں, جیسا اختیار ولی یا باقی لوگ کرتے ہیں, اسی لیے ٹیلی ویژن چینلز کے پیٹ بھرنے کے لیے ان کو بلا لیا جاتا ہے کہ یار کوئی تو ہو ان کی جماعت سے جو ان کے اوپر بات کر رہا ہے اور تنقید کر رہا ہے. تو اس سے زیادہ ان کا سیاست میں کوئی کردار نہیں. میں تو بہت پہلے کہہ چکا ہوں کہ اگر آپ واقعی اتنے ترم خان ہیں تو جائیں, جا کر سیٹ چھوڑیں گے اور عمران خان کے نام کے بغیر جیت کر دکھائیں. لکی مروت سے آپ کو لگ پتہ جائے گا. اس پر جی مروت صاحب کا جواب آیا, یہ سنیں, بڑا انٹرسٹنگ جواب ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں شفیع جان کو براہ راست لائیو شو میں کھلا اور غیر مشروط چیلنج دیتا ہوں. یہ فیصلہ بھی آپ خود کریں, اینکر آپ خود منتخب کریں, چینل آپ بتائیں, فارمیٹ آپ طے کریں, جگہ کا تعین آپ کریں. میں بغیر کسی چون چراں حاضر ہو جاؤں گا. کسی سے کوئی شکوہ نہیں ہونا چاہیے کہ ماحول سازگار نہیں ہے. میں شرط قبول کرتا ہوں کہ بحث لائیو ہو. اس مباحثے میں درج ذیل سوالات اور نکات دو ٹوک رکھوں گا. ڈرون پالیسی, کیا کے پی حکومت نے عمران خان کے واضح بیانی کے مطابق ڈرون حملوں پر مضبوط موقف اپنایا؟ اچھا, اس میں نا جواب دینے سے پہلے یہ انہوں نے مناظرہ کیا کرنا تھا. عمران خان نے تو پہلے دن سے کہا ہے کہ ڈرون حملے نہیں ہونے چاہیے. وہ بار بار کہتا ہے کہ ڈرون حملے کرتے ہیں. اگر وہ نہیں سن رہا تو بھائی جا کر دیکھ لیں سہیل افریدی کے بیانات کو. وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ ڈرون حملے ہماری مرضی سے نہیں ہو رہے. ڈرون حملے کیا کے پی کے حکومت روک سکتی ہے؟ مرکز نہیں روک سکتا. تو سر آپ کے پی حکومت کی مرضی یا اس میں شامل ہے یا نہیں شامل, اٹ ڈزنٹ میٹر. انہوں نے آپریشن کرنا تھا. کے پی حکومت چاہے بھی تو یہ آپریشن جو ہے نہیں روک سکتا. وہ آپریشن کریں گے اور آپ سے پوچھیں گے بھی نہیں. جس طرح کہ انہوں نے یہ آپریشن سٹارٹ کیا, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپریشن کی ہمیں اجازت نہیں دیتے, وہ جگہ جگہ آپریشن کر رہے ہیں. تو یہ سوال غیر ضروری ہے. کے پی حکومت نے عمران خان کے واضح بیانی کے مطابق ڈرون حملوں پر مضبوط موقف اپنائیں, یہ ان کا سوال ہے. کیا خاموشی کو حکمت عملی بنا کر عوام کی خودداری قربان کی؟ فوجی آپریشنز اور مختلف علاقوں میں کیا صوبائی حکومت کو اعتماد میں لیا گیا؟ اگر نہیں تو یہ کیسی حکمرانی ہے جس میں منتخب حکومت تماشے بن جائے؟ تو وہ کیا چاہتے ہو کہ لڑائی شروع ہو جائے, لوگ بندوقیں نکال کر آمنے سامنے آ جائیں؟ تو سہیل افریدی کے خلاف ایسے لوگ جو ہیں وہ محاذ کریٹ کریں, یعنی پرووک کیا جا رہا ہے کہ لڑیں, اداروں سے لڑیں. سہیل افریدی کہتا ہے کہ یار ہمارے سے آپ بات کریں, جرگے بلائیں, لوگوں کو بٹھائیں اور جو درمیانی راستہ ہے وہ نکالا جائے. لیکن یہ چیلنج کر رہے ہیں کہ آپ عوام کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں. مروت جیسے کئی آئے کئی چلے گئے, ان کی بہت چھوٹی سی لائف لائن ہے. میرا خیال ہے کہ ایسے لوگوں کو زیادہ ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہیے. دوستو یہ نا پولیٹیکل پیراسائٹس ہیں, جونکیں, اور وہ خون چوس رہی ہیں. عمران خان نے یہ کہا, عمران خان کا سچا ساتھی میں تھا, وہ نہیں تھا, اور وہ اپنے آپ کو سیاسی طور پہ زندہ رکھے ہوئے ہیں. تو ان کے بارے میں اوبویسلی تحریک انصاف کو بھی پالیسی اپنانی چاہیے. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو اپنے ڈسکشن میں آپ مت لے کر آئیں. آپ کی توجہ پوری 8 فروری کے دھرنے پر ہونی چاہیے اور وہیں پہ آپ کو فوکس کرنا چاہیے. اور دوستوں آپ کو یہ خبر دے کہ اب تک سانیہ گل پلازا, اس میں 26 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں جی. اس کے علاوہ 73 افراد کے لاپتہ ہونا کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. 73 کے قریب لوگ ابھی بھی جو ہیں وہ لاپتہ ہیں. سندھ حکومت کی ہیلپ ڈیسک کے مطابق کل 70 افراد کے لاپتہ ہونے کا اندراج ہوا, جبکہ آج مزید 3 افراد کے نام لاپتہ افراد کی فہرست میں شامل کیے گئے ہیں. 73 کے قریب یہ نمبر ہے, یہ بہت بڑا ٹول ہے. اللہ تعالیٰ حفظ و ایمان میں رکھے, کوئی معجزہ ہو جائے, لوگ نکل آئیں. لیکن جس طرح سے وہ بلڈنگ نیچے گری اور لوگوں کے جو اعضاء ہیں وہ ریکور کیے جا رہے ہیں, ایک قیامت کا منظر ہے. لوگ اپنے بچوں کے ساتھ باہر بیٹھ کے منتظر ہیں. کوئی شادی کی شاپنگ کرنے کے لیے آیا ہوا تھا, کوئی دکان میں کام کرتا ہے. ایک ماں کے 3 بچے, تینوں بیٹے اس پلازے میں کام کیا کرتے تھے اور وہ تینوں باہر نہیں نکلے. آپ دیکھیں کہ اس گھر میں تو قیامت ہے. اور آج کیا ہو رہا ہے, سندھ سرکار کیا کر رہی ہے, یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہیلپ لائن آپ نے بنا دی, سب کچھ جو کام آپ کر رہے ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ 1-1 کروڑ روپیہ سب کو دیا جائے گا. اب جو سب سے اہم چیز تھی, لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید کوئی تخریب کاری ہوئی ہے, یہ بھی امکان مسترد ہوا ہے جی. چیف فائر آفیسر کے مطابق گل پلازا میں آرٹیفیشل گملوں اور پھولوں کی دکان میں ہفتے کی شب 10:14 پر آگ لگی, جبکہ 10:38 پر ریسکیو 1122 کو آگ کی اطلاع دی گئی. چیف فائر آفیسر کے مطابق
10:57 پر 1122 کے 2 فائر فائٹرز موقع پر پہنچے۔ گل پلازا میں تقریباً 14 سے 16 داخلی خارجی راستوں میں، مگر تنگ داخلی اور خارجی راستوں کی وجہ سے آگ بجھانے میں مشکلات کا سامنا رہا۔ چیف فائر آفیسر کے مطابق عمارت کے تمام داخلی اور خارجی راستوں میں دھواں بھر گیا تھا۔ آگ بجھانے کے 2 سے 3 گھنٹوں کے دوران پانی کی قلت ہو گئی تھی اور پھر پانی کے لیے آنے والے ٹینکرز گرو مندر کے قریب تعمیراتی کام میں پھنس گئے۔ تو یہ کس کی غلطی ہے؟ یہ پوچھیں اس شہر کے جو کہتے ہیں کہ ہم اصل وارث ہیں اور یہ شہر ہمارا ہے اور ہم اس شہر کو جو ہے وہ ٹھیک کریں گے۔ شہر ٹھیک نہیں ہو رہا، لوگ اب ان عمارتوں میں اپنی زندگی کو جو ہے وہ ہار رہے ہیں، اور شہر جس کے آپ وارث بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، اس شہر کے مالک جو ہیں وہ بے حسی کی تصویر بنے ہوئے ہیں اور بے بسی کی تصویر عوام بنی ہوئی ہے۔ اب ایک اور انہوں نے کام یہ کیا، یہ ہونا تھا جی، یہ ذمہ داری کسی پہ شفٹ کرنی ہے، 3-4 بندوں کو فارغ کر دیں گے۔ اب پتہ یہ چلا ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی یہ کہتی ہے کہ گل پلازا کے مالک نے نقشے کے برخلاف 1200 دکانیں تعمیر کی۔ نقشے کے مطابق 1021 دکانوں کی تعمیر کی اجازت تھی، 179 دکانیں منظور شدہ نقشے سے زائد تعمیر ہوئی۔ ایس بی سی اے کے مطابق 1998 میں گل پلازا کی عمارت میں اضافی منزل تعمیر کی گئی، پارکنگ ایریا میں دکانیں بنی اور چھت کو پارکنگ میں بدلا گیا۔ ایس بی سی اے کا کہنا ہے کہ نقشے کے مطابق گل پلازا میں بیسمنٹ سمیت 3 منزلوں کی اجازت تھی۔ 2003 میں گل پلازا کی اضافی منزل کو ریگولرائز کیا گیا۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے مطابق نقشے کے مطابق 1021 دکانوں کی تعمیرات کی اجازت تھی۔ یار یہ جو یہ کام، اب یہ کہانیاں تم کروا رہے ہو، یہ کس کی ذمہ داری تھی اس کو چیک کرنا؟ سندھ بلڈنگ کنٹرول کی ذمہ داری تھی نا۔ تو سندھ بلڈنگ کنٹرول کے پورے محکمے کو، تمام لوگوں کو جو جس کے اندر یہ ایریا آتا ہے، ان کو معطل کرنا چاہیے، نوکری سے نکال دینا چاہیے۔ یہ جو لوگ 70-80 افراد جن کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ لاپتہ ہیں، میں نے آپ کو کل بھی کہا تھا کہ یہ 100 کے قریب نمبرز ہیں اور یہ آگے جائیں گے اس سے، اور آج دیکھ لیں کہ وہ نمبرز لوگ کنفرم کر رہے ہیں۔ ایک اتنا بڑا سانحہ ہو گیا اور اب یہ بلیم گیم اور کندھا تلاش کر رہے ہیں کہ ذمہ داری جو وہ ڈالی جا سکے۔ تو سب اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔